चेयरमैन साहब आगे आए। अच्छा नहीं सर बारी बारी ना कोई ऐसी जल्दी नहीं है कोई जल्दी नहीं है ਉਹ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਕਿਤੋਂ ਨੂੰ ਪਾਓ WhatsApp ਦੀ ਬਾਤ ਦੇ ਨਾ WhatsApp ਦਾ ਕਾਰਡ मैं ही साइन कराना आइए चेयरमैन साहब अस्सलाम वालेकुम एब्सेंस में चेयरमैन साहब डाले हाथ हाँ ठीक है थैंक यू अच्छा सर ठीक ठाक क्या जी किधर है भाट साहब आगे आए ਤੁਸੀਂ ਬਾਤ ਕਦੋਂ ਦੇ ਹੋਏ ਤੇ ਰਾਣਾ ਸਾਹਿਬ ਹੋ ਗਏ ਬਾਤ ਕਾਜ਼ਮੀ ਸਾਹਿਬ ਹੈ ਨਾ ਹਾਂਜੀ ਸਰ ਉਹ ਤੇ ਸੈਯਦ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਝੰਡਾ ਅੱਗੇ ਹੀ ਹੈਗਾ ਜਨਰਲ ਸੈਕਟਰੀ ਹੈ ਨੇ ਜੁਆਇੰਟ ਸੈਕਟਰੀ ਹੈ ਉਹ ਸਾਡਾ ਕਾਰਡ ਦੇਣਾ ਜੇ ਬਸ ਕਰ ਪੈਸੋ ਮੇਰਾ ਕਾਰਡ ਨਹੀਂ ਹੱਲ ਸਰ ਤਿੰਨ ਲੇਆਊਟਾਂ ਨਹੀਂ ਆਈਆਂ ਨਾ ਇੱਕ ਤਾਂ ਗੱਲ ਹੀ एक मिनट जरा एक मिनट सर प्लीज डिकोरम चलेगा जुएल पे बैठ जाए वो है ना होगा कि कोई है आइए सर मैडम आइए सर मैं ना साहब तशरीफ लाए बहुत सारे है थोड़ा जिहा फोटो शूट नहीं बनाने नहीं जैकेट ड्रेसर आ गया सर ਤੁਸੀਂ ਕਿ ਮੈਂ ਰਹੇ ਹਾਂ ਆਹੀ ਜੋ ਬੌਸ ਰਾਤੇ ਬੌਸ ਜਿਵੇਂ ਜਲਦੀ ਆ उसके पहले आओ जी राणा साहब आ जाओ नहीं सर उसको बगैर तो कार्ड नहीं बनना नाले दो ले आया मिठन आजा तो रह तो नहीं गया साथी नहीं आ रहे चलो ठीक है तुम भी दिखी डिगना पहना बंद जाओ नहीं सर बना दो जल्दी खींचो खींचो आखिरी मदद लाल हुआ है भाई मदद जल्दी बना दे बेटा बन रही है ओदी बनी हो सर सर आमर बेटा गड्डी ते रखनी जान लगे देख हां है असल गल है आसमा जी नहीं आप पकड़िए चल मिशन रनिंग भी है ना हां जो अगर तालिश अंधी भी हो रास्ता भी और रास्ता भी जानती है हां कंदी तोप चलने के बाद आवाज नहीं आई फरंगी पहचान होता भी है हाँ बेमानी है ये मोहम्मद है ये मोहम्मद है ये कुछ नहीं है करते शुरू कर लेते यार अरे यार अभी 10 साल के दूर तो हो जाए कम से कम अच्छा नहीं वो तो साथ साथ करके होता है नहीं इतना भी नहीं होता तो हो नहीं सकते
बाहर ये हमें पता नहीं है, हमें तो जब ये कौन बनेगा पुलिस? नुमान इजाज नहीं ਹੁੰਦਾ ਜਾਂ ਸੁਹੇਲ ਅਹਿਮਦ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕੋਈ ਹੁੰਦਾ ਨਮਾਨ ਯਾਦ ਵੀ वो नहीं उसके फिर आप जब काम करने लगे हैं, अच्छा, उसका ऑन का बहुत इम्पैक्ट कॉमेडी का बना, वो आपको कभी भी आगे एक स्पिरिचुअल कैरेक्टर के रूप में दिखाई बस वो इसलिए पाकिस्तान फिल्म इंडस्ट्री में सबसे ज़्यादा पैसे जो मैंने 412 फिल्में लिखने के बाद लिए वो सफ़ी बादशाह के लिए, और वो भी मैंने मांगे नहीं थे, ऊपर दूसरा लफ्ज़ को मेरे मन थे, उसको मुझे खुद। और बट साहब अक्सर उसको मजाक में कहा करते थे कि इसको आप पैसे देकर ख़राब करते हैं, तो उनका जुमला मुझे अभी तक याद है, कहने सन सोना करा आज ही नंबर। तो 1,80,000 रुपया मैंने लिया, हाईएस्ट अमाउंट जो मैंने, वरना 1,20,000 94 हाँ। तो उसके बाद क्या हुआ, भाई साहब की डेथ हुई, 1,80,000 रुपये राइटर लेने वाले को लाख पे ले आए, फिर 60,000 पे ले आए, फिर 50,000 पे ले आए, और मैं लगता रहा, मेरा इनका साथ था, मेरा इनका घरेलू ताल्लुकात थे, इन्होंने जिस भी छुरी से मुझे हलाल किया मैं हलाल होता रहा, और लोग भी मुझे इनकी मिसालें दे लेकर ज़बा करते रहे और मैं ज़बा होता रहा। तो लोग ये समझते मैंने बड़े पैसे कमाए। आप यकीन करें कि जब मैं पाकिस्तान फिल्म इंडस्ट्री में सफ़ी बादशाह के बाद सुल्तान की डेथ हुई, मैं 17 लाख रुपए का मकरूज था अपने बच्चों को तालीम के सिलसिले में। मेरा घर भी बिक गया, गाँव वाला, मेरी ज़मीन भी बिक गई, वो मैंने अब कर्ज आकर उतारना शुरू किया, आज भी मेरे ऊपर 5 लाख रुपया कर्ज है। अब आते हैं कि पैसे कैसे लिए जाते। मैं उस दिन से फैसला किया कि प्रोड्यूसर के पास बेशक कारी मेरे से बड़ी होगी, उसका घर भी मेरे से बड़ा होगा, पैसे भी उसके पास मेरे से ज़्यादा है, मैं उसका मुलाजिम भी हूँ, लेकिन आप देख लीजिए हर प्रोड्यूसर से अच्छा ड्रेस पहन कर मैं उसके सामने, इसलिए कि उसके जहन से मैं ये निकालता हूँ। जब वो तारीफ करेगी ये नासिर हबीब साहब हैं, तो उनको पता चला मेरा ड्रेस देखकर कि नासिर हबीब साहब लाहौर मंसूब थे, ये भिखारी नहीं है, ये फ़कीर नहीं है, ये लाचार नहीं है, ये बेबस नहीं है। कल मेरा प्रोडक्शन मैनेजर आपके पास एग्रीमेंट लेकर आएगा, आपकी को मिलेगी, ठीक है। मैं उस वक्त पंजाब यूनिवर्सिटी में लेक्चर था, तो वहाँ मुझे फ़ोन आया कि जी मैं ज़करिया बोल रहा हूँ और मुझे हमारे उन्होंने भेजा है आपके लिए आपका एग्रीमेंट और एडवांस मेरे पास। मैंने कहा स्टाफ रूम में बैठे, स्टाफ रूम में बैठ गए, मेरे सामने 17 पेज का एक एग्रीमेंट रखा। पहली बार मुझे पता चला कि एग्रीमेंट भी होता है, जबकि मैंने तो कभी ज़िंदगी में ना कभी ये जो बरसात बैठे थे 80-85 फिल्म में नहीं किसी एग्रीमेंट की ज़ुबानी बात होती थी, पैसे नहीं दिए चले गए। अब मैंने कहा जी क्या कहता है जी ये पढ़ दे और इसकी हर सबूत साइन। मैंने वो कलम उठाया, मैंने पढ़े बगैर पहले सफ़े पे साइन किया, दूसरे पे तीसरे में करने लगा, 5-6 सफ़े किए, उसने मेरा हाथ पकड़ लिया, मुझे नासा पढ़ तो नहीं और साइन कीजिए। मैंने कहा मेरे भाई मेरी कोठी है वो भी मेरी बेगम के नाम है, 2 दुकानें वो भी बेगम के नाम है, गाड़ी है वो भी बेगम के नाम है, मेरे पास एक ब्रीफ केस है जिसमें कुछ कागज़ है, मेरा पासपोर्ट और कुछ नहीं, आप क्या ले लेंगे मेरे से। वो हंसा खैर, उसके बाद उसने मुझे एक लिफाफा दिया, कहते जी ये आपने तो नहीं पढ़ा, ये आपकी टोकन मनी है, फर्स्ट इंस्टॉलमेंट है, जब स्क्रीन पे फाइनल हो जाएगा दूसरी मिलेगी, जब आप डायलॉग शुरू करेंगे आपको तीसरी। वो लिफाफा मैंने दिया, थोड़ा मोटा था, मुझे पता चल गया तो मेरा ख्याल है कि कम से कम 50 एडवांस हो। वो खैर कुछ देर बाद चला गया। ये अल्लाह को मंजूर था सूदी बट का सुपर, नासरुद्दीन किसी को सुपर नहीं कर सकता। जब अल्लाह को मंजूर हुआ तो उसने वसीला बना दी, जब अल्लाह को मंजूर हुआ मेरे पास बिलाल अशारी आ गया,
تو یہ جو ہوتا ہے یہ کوئی کسی کو نہیں بنا سکتا. اس غلط فہمی میں کبھی نہ رہنا کہ فلاں ایکٹر کو میں نے بنا دیا, فلاں ڈائریکٹر کو میں نے یوں کر دیا. کوئی کچھ نہیں کر سکتا. آپ اپنا آپ نہیں بنا سکتے, کسی کو کیا بنا سکتے. لہٰذا جو کرتا ہے اللہ کی ذات کرتا. ایک اثر کی نماز نہ چھوڑے. یہ 2 اصول جو رائٹر اپنائے گا وہ 40 دن کے بعد میرے پاس آئے, اگر اس کی لائف میں تبدیلی نہ آئے تو میرے گھر یہ ضرور کریں. یہ میری ریکویسٹ ہے. اور میں یہ بٹ صاحب سے بھی کہتا ہوں, یہ ویسے تو جو عبادت کرتے ہیں یہ اتنی اچھی کرتے ہیں کہ جو ہم نمازی لوگ نہیں کرتے. کیونکہ وہ میرا ایک جملہ ہے کہ عبادت مسجد کے اندر نہیں ہوتی, عبادت مسجد سے باہر آنے کے بعد شروع ہوتی. کیا بات ہے. مسجد کے اندر تو آپ نماز پڑھتے ہیں اپنے لیے, مسجد کے اندر آپ کو جب ہوتے ہیں تو صرف اتنا پتہ چلتا ہے کہ آپ مسلمان ہیں. مسجد کے باہر آ کر پتہ چلنا چاہیے کہ آپ انسان کتنے اچھے, آپ نے انسانوں کے لیے کیا کیا. آپ نے کسی کا جھکا ہوا سر اٹھایا. اگر ایک آدمی مقروض ہے, کوئی آپ اس کی بےزتی کر رہا ہے, اس کے اوپر 2000 روپے کا قرض ہے, 10,000 کا قرض ہے, آپ اسے دے دیں, اس کا سر اٹھا دیں. اللہ تعالیٰ نے مجھے کیا کیا کہ ہندوستان سے ایک پروڈیوسر کا فلم ہے. میں نے کہا ناصر صاحب ہم آپ سے فلم لکھوانا چاہتے ہیں اور پنجابی لکھوانا چاہتے ہیں, کتنے پیسے دیں؟ میں کہا جی 35 لاکھ. کہتا ہے جی ڈن, آپ کو میں ٹکٹ بھیجتا ہوں, آپ دبئی آ جائیں, آدھے پیسے میں آپ کو ایڈوانس کروں گا, آدھے پیسے جس وقت آپ ختم کریں گے اس وقت میں کٹس ہو. 15 مارچ کو میں دبئی جا رہا ہوں سکرپٹ لکھنے کے. تو میں نے وہ بنیاد رکھ دی ہے اللہ کی رحمت سے کہ اب جو کوئی پروڈیوسر کسی بھی رائٹر کو لے گا تو وہ کم از کم 5,000 یا 10,000 نہیں سوچے گا, وہ سوچے گا کہ یار 25 لاکھ بھی ابھی 5 منٹ رکو پھر رکھنا, اس کو میں اشارہ کروں گا, اس کو معقول پیسے دو. اور اس میں تھوڑی سی میں آپ لوگوں کو یہ ریکویسٹ کروں گا کہ تھوڑا سا سیکریفائز کرنا پڑے گا آپ کو. میں ایک مثال, جیسے باسو صاحب نے کہا تھا کہ ناصر صاحب آپ کو تو لوگ پیسے دیتے ہیں, ہمیں ایز اے رائٹر 50,000 روپے سے زیادہ کوئی نہیں دیتا. یہ میں مانتا ہوں کہ ایسا ہے اور یہ چلتا ہے, لیکن میں یہ چاہتا ہوں کہ کم از کم ایک دفعہ انکار بھی کر کے دیکھیں. اس انکار کا پھر آگے جواب دیکھیں, کیونکہ جو آیا نا فلم بنانے, اس نے فلم بنانی ہی بنانی ہے. جو باسو صاحب آپ کے پاس آیا نا, جو 50,000 روپے دینے آیا, اس نے کچھ سوچ کر آیا ہے. اس وقت مجھے یاد آیا کہ میری انڈسٹری کیوں برباد ہوئی. یہ بٹ صاحب مانیں گے کہ یہاں اپنے پیسے لینے کے لیے ہمیں جھوٹ بولنا پڑتا تھا, ضرورت بتانی پڑتی تھی, بیوی بیمار ہو گئی ہے, بجلی کا بل آ گیا ہے, ٹیکس دینا ہے. یہ یار کتنے دکھ اور افسوس کی بات ہے. میں اپنی ضرورتوں سے بتاؤں جس سے میں ادھار لینے جا رہا ہوں, میں اپنا حق لے رہا ہوں اور مجھے جھوٹ بولنا پڑ رہا ہے. یہ بٹ صاحب نے بھی ایسی کر کے پیسے لیے ہوں گے یقیناً. تو میں بڑا خوش ہوا, پھر مجھے پتہ چلا کہ یہ انڈسٹری کیوں آگے بڑھ رہی ہے, کیوں انڈسٹری کراچی شفٹ ہوئی. پھر جس وقت میں نے ڈائلاگ لکھے اور اس کو ڈائلاگ سنائے پہلے 10 چیزوں کے, تو بلال نے پروڈیوسر سے کہا کہ ناصر صاحب کو 5 لاکھ میں اٹھایا. تو وہ بنی فلم کا لیجنڈ اب مولا جٹ. تو اس کے بعد جب نئی انڈسٹری کے اب آئے, وہ فلم لگی, سپر ہٹ ہو گئی. پھر میرے پاس پروڈیوسر آئے کہ جی بسم اللہ فلم سائن کرنے. سب سے پہلے مجھے بلایا ایک پروڈیوسر نے کہ یہ فلم سائن کرنے, بسم اللہ. تو پیسے میں نے کہا بھائی جان 25 لاکھ روپیہ لوں گا اور 3 اس پروڈیوسر کے صدقے جاؤ. وہ منی بینک گارنٹی کا پروڈیوسر شاہن, اس کا نام ہے ہیرو گیا. اس کے ناصر صاحب 25 لاکھ روپیہ بھی ملے گا آپ کو, اور آپ کو 50 پیسے شیئر دیں گے. پیسے کاٹ لو. کہنے جی 55 روپے ہو, آدھی پلیٹ ماش کی دال, 1 کپ چائے اور 1 روٹی, 155 روپے کا بل دیا. جواب میں نے انہیں سنایا کہ میں نے ایک ریڈی والے سے چنے لیے, 1 نان لیے تو 160 روپے میں نے دیے. تو کہنے کا مقصد یہ کہ اب وہ وقت نہیں ہے کہ آپ 5 یا 10 ہزار روپے میں صرف رائٹر بننے کے لیے آپ وہ کریں اور وہ کر اپنا خون پھونکنا شروع کریں, کیونکہ آپ سائن تو ہو جائیں گے, خوشی تو ہوگی آپ کی. اگر تو آپ افورڈ کرتے ہیں
پھر تو ٹھیک ہے. اگر آپ اس کو ایز اے پروفیشن اپناتے ہیں اور یہاں سے پیسے لے کر آپ نے اپنے بچوں کو دینے ہیں تو 10,000 روپے میں اپنے آپ کو نہ بیچیں, وہ چلتا رہنے دیں اور اللہ سے مانگیں. میں نے اپنی زندگی کا ایک ہی اصول اپنایا ہے کہ پوری دنیا گواہ ہے, میرے مسعود بٹ صاحب گواہ ہیں, ان کے ساتھ میری بڑھ ریکارڈ ہے, 74 فلمیں ریلیز ہو چکی ہیں. آج تک انتہائی برے حالات میں یہ نہیں کہہ سکتے کہ میں ان کے پاس آیا اور میں نے کہا کہ بس ہم کیا کسی بھی ڈائریکٹر اور کسی پروڈیوسر کے پاس میں نہیں ہوا. ایک ہی اصول اپنایا جس کو میں چاہتا ہوں آپ لوگ اپنائیں. وہ میری ریکویسٹ ہے کہ صبح جب اٹھے وضو کرے. اگر آپ دیر سے اٹھے صبح, بڑی ڈسکشن ہوئی, میں جو لفظ نہیں مانوں کیا, میں کہا یار دنیا کہتی تو چودھری اور تو ثابت بھی کیتا ہے کہ جو کام ہوا میں پیسے دیتے تو چودھری لوگ اس کو کہتے ہیں اجاز کامران. میں کیا منتے تھی چودھری نہیں لگے. میں کہ چودھری تھے جہاں وہ کول آئے اس اوقات تو ود دے کے بھیجتے تو تھی اینی وڈی فلم بنانے کی سوچ رہے ہو کہ میں اینی وڈی فلم بنانے کے رائٹر سے بجٹ تو 2.5 لاکھ روپے. انہیں میں نے کہا سرکار گل ہے بھی تھی دسو کی چاہتے. میں کہ جی میں 2%. کیا بات. میں کیا اور فلم دے لگن تو یہ نہیں کہ تھی کل پرافٹ میں کی پتا تھوڑے کنے پیسے لگے. جو فلم بزنس کرے گی 2% لگا. تھی 100 کروڑ کماؤ 2 کروڑ میرا ہے. کہنے جی ڈن. میں نے فلم سائن کر. اس کے بعد میرے پاس 2-3 پروڈیوسر آئے. انہوں نے کیا پیسے, میں کہ جی 30 لاکھ. انہوں نے کہا جی زیادہ نہیں. میں کہ جی سستا رائٹر کر. کہنا ناصر صاحب دیکھیں حالات نہیں ہیں. میں کہ حالات نہیں ہیں تو فلم نہ بنائیں. میں نے کہا جو شخص جو پروڈیوسر 1 کروڑ روپیہ محبوب شہیاد کو دے سکتا ہے وہ رائٹر کو کیوں نہیں پیسے دے سکتا. نہیں کی میں نے فلم میں یہ میں کہہ رہا ہوں تھوڑا سا سیکریفائس بھی کرنی پڑتی ہے. پھر دوسرا آیا پروڈیوسر, اس نے مجھے 25 لاکھ ایسوسیشن کے جو فیلڈ جو احاطہ ہے اس کو بڑھائیں. یہ پاکستان فلم انڈسٹری تک نہ رکھیں. اسٹیج والوں کو بھی دعوت دیں, ٹی وی چینل والوں کو بھی دعوت دیں. میری آمنہ مفتی سے بات ہوئی ہے, ان کے ساتھ بھی جو لوگ ہیں ان کو بھی دعوت دیں اور ان سب کو ممبر بنائیں. اور ممبر بنانے کے بعد ان کے ساتھ میں خود بھی سٹنگ کروں گا سب کچھ. اور دوسری بات یہ جیسا میں نے کہا تھا کہ میں اپنے رائٹر کی تاریخ لکھوں گا تو سب سے پہلے میں عاصمہ جی سے یہ کہوں گا کہ آپ اپنے باپ کے بارے میں جو کچھ کہتے ہیں وہ لکھ کر مجھے دیں. ان کی تاریخ پیدائش سے لے کر ان کے بچپن کے واقعات سے لے کر آپ بیٹھے آپ میری چیئرمین ہیں. جتنا کچھ آپ جانتی ہیں وہ مختصراً آپ دے دیں اس کو پھر کتاب کی شکل میں خود دے دوں. اسی طرح اپنا کسی پرویز کلیم صاحب نے کہا تو میرا میسیج دے دیں کہ وہ بھی اپنے بارے جو کچھ ہم لوگ دے دیں. محمد کمال پاشا صاحب نے کہا تو وہ دے دیں. اور انہوں نے کہنا کہ میں چونکہ بک لکھ رہا لہٰذا یہ ضروری ہے کہ وہ ان شاء اللہ تعالیٰ اس کی فیس بھی جی وہ اسی بتاؤں گے. فی الحال نہیں, اس کی کارڈ کی قیمت بھی بتاؤں گے اور اسی اپنا دفتر جہاں ہے اس کو ان شاء اللہ تعالیٰ میں ملاقات کر کے پھر ڈیسائڈ کریں گے. جی رائٹ سر, بہت شکریہ سر. بھرپور قرار ہونی چاہیے. اور بات دیکھیں 2 منٹ بعد بھائی صاحب ملین میں بات آ گئی. بے شک وہ 1 ملین ہے یا 1.5 ملین ہے, ابھی 2 ملین تک بھی بات جائے گا کہ رائٹر کا جو معاوضہ ہے وہ ناصر ادیب صاحب نے ڈیسائیڈ کر دیا ہے. مارکیٹ میں یہ آواز آ گئی ہے کہ اب اگر رائٹر لینا ہے تو فلم کی جو بنیاد ہے وہ رائٹر ہے, ڈائریکٹر بعد میں آئے گا. مسعود بٹ صاحب بعد میں شارٹ بنائیں گے جب ناصر ادیب صاحب انہیں لکھ کے دیں. میرے چیئرمین صاحب نے ایک داغ بیل ڈالی. پاکستان فلم رائٹر ایسوسی ایشن کے نام سے ایک سسٹم چل رہا تھا, 38 سال سے چل رہا تھا, ہو سکتا ہے اس سے بھی زیادہ سالوں سے چل رہا ہو. اس مردہ میں دوبارہ سے جان پیدا کی ہمارے چیئرمین صاحب نے, ناصر ادیب صاحب نے. اور بڑے پریس کی موجودگی میں ایک میٹنگ کے دوران سب نے متفقہ طور پر تاحیات چیئرمین جو ہے وہ ناصر ادیب صاحب کو منتخب کیا. ایک ان کی لمبی زندگی کے لیے ہم دعا گو, ان کا سایہ ان کے بچوں پر, ان کے بچوں کے سر پہ, ہمارے سر پہ رب کریم ہمیشہ قائم اور دائم رکھے. اور بابا فلم انڈسٹری, پنجابی فلم انڈسٹری کے شیکسپیئر
इंतहाई काबिल एहतराम जनाब हज़ीर कादरी साहबा की जो बेटी हैं आसमा कादरी साहिबा, उनको जनाब चेयरमैन साहब ने कहा कि आप जब मेरी गैर हाज़िरी होगी तो चेयरमैन की जो जिम्मेदारियां हैं वो आप निभाएंगी, इस चेयर जो है मीटिंग को वो आप करेंगी। तो हम उन्हें भी चेयरमैन के नाम से ही, चेयरपर्सन के नाम से ही पुकारते हैं। तो वो अल्लाह के नाम से शुरू करता हूँ जो यकीनन हमारी छोटी बड़ी गलतियों को माफ़ करने वाला। हज़ारों करोड़ों दरूद हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कि जिन्हें तमाम जहानों के लिए रहमत बनाकर भेजा गया, जिनके बाद ना कोई नबी आया है और यकीनन ना ही कोई नबी आएगा। सलाम उन लोगों पर जिनमें नासिर अदीब साहब भी मौजूद हैं, मसूद भट्ट साहब भी मौजूद हैं, सैयद अशफाक काज़वी साहब भी मौजूद हैं और आपसे बहुत सारे दोस्त मौजूद हैं जिन्होंने इंसानों की भलाई के लिए काम किए और इंसानों की भलाई के लिए वो काम कर रहे हैं। ये वो लम्हात होते हैं जो किस्मत वालों को नसीब होते हैं, क्योंकि आते हैं वही जिन्हें सरकार बुलाते हैं। सुभान अल्लाह। पाकिस्तान फिल्म राइटर एसोसिएशन की तरफ से अपने ताहियात चेयरमैन साहब को, अपनी पूरी एसोसिएशन की तरफ से दिल की अथाह गहराइयों से मुबारकबाद पेश करता हूँ और रब्बे करीम से दुआ गो हूँ कि ये सादत आपको बार बार नसीब हो और आपके तुफ़ैल हमें भी ये सादत नसीब हो। हमारा आज का मकसद ना तो कोई सियासी एजेंडा है, ना कोई वर्बली सी मीटिंग है। चंद गुजारिशात होती हैं जो मौके का फ़ायदा उठाते हुए करनी चाहिए, की भी जाती हैं, और यही वो मौके होते हैं क्योंकि इस वक्त तस्वीर लगने में कुछ ऐसा हुआ कि साडा तंबू चुकिया गया। उस तंबू ने मामला पता नहीं कहाँ ले दिए। हम तो सारे, मैं आज भी कहता हूँ उस्ताद मोहतरम सब की मौजूदगी में, मीडिया की मौजूदगी में, जितना आप लोगों ने काम किया है, ना हम नासिर अदीब साहब जैसा कोई एक जुमला लिख सकते हैं, ना हम आप जैसा कोई शॉट ले सकते हैं, ना अल्ताफ़ हुसैन साहब जैसा कोई शॉट ले सकते हैं। ये तारीफ से मुबर्रा लोग हैं। आप नासिर अदीब साहब को हम फॉलो कर सकते हैं कि उन्होंने कहा कि यार तेरे गाटे तो लैके गिट्टे तक तेरे इन्ने गटोटे करागा कि तेरी माँ की कोई आवाज़ आएगी अस्तगफार अस्तगफार अस्तगफार। तो हमने देखना कि उन्हें फिक्रे का लक कितों असी तोड़ना है, इंस्पायरेशन लेंगे। मसूद भट्ट साहब काम करते थे, ट्रैक चलते थे, हमारे पास गिम्बल आ गई है। अब हम गिम्बल से वो काम लेते हैं जो सरकार क्रेनों से लिया था। मेकिंग चेंज हो गई, अंदाज चेंज हो गए। पाकिस्तान में सबसे ज़्यादा फिल्में बनाने का रिकॉर्ड मसूद भट्ट साहब को तोड़ सकता है? कोई नहीं तोड़ सकता। गुजारिश सिर्फ इतनी सी है सर कि अगर हमने सियासत ही करनी है, हमने दुश्मनियाँ ही डालनी हैं, तो मैं माजरत चाहता हूँ, फिर हमें किसी भी एसोसिएशन की ज़रूरत नहीं। हमारे लिए सारे ही काबिल एहतराम थे, हैं और हमेशा रहेंगे।